बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद। इस प्रोग्राम में दादाजी हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 14 जुलाई साल 2020, इस्लामिक कैलेंडर पर आज 22 ज़िलक़द 1441 हिजरी, जबकि देसी कैलेंडर पर आज हाड़ की 30 तारीख साल 2077 बिक्रमी और आज मंगल का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद सलाम। दादा पोतो शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों से पहले एक ब्रेक। अच्छी भरपूर नींद, हसीन ख्वाबों से सजी, हर लम्हा सुकून, हर करवट आराम दे। सपनों की दुनिया में जाकर तो देखो, वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी, अनमैच्ड कंफर्ट, यूके फोन लाकर तो देखो। ये खुशियां, ये त्योहार बढ़ाएं बहुत सा प्यार, ले जाएं अपनों के पास, लाएं शख्सियत में निखार। हमारे लिबास हमारी पहचान, सब लिबास हमारे। अहमद फैब्रिक्स, चौक चौबुर्जी, लाहौर। नेशनल फ्लोर एंड जनरल मिल पंजाब आटा के लिए चुनती है सोने जैसी सुनहरी गंदों और यकीनी बनाती है 100% ग़िज़ाइयत। पंजाब गोल्ड आटा आपको दे एक्टिव लाइफ, ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। बहू, अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान, अब आपको गांव जाने कौन देगा? पंजाब गोल्ड आटा, चक्की आटे से कहीं बेहतर। ब्रेक के बाद दादा पोतो शो में खुशामदीद। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं जो स्टूडियो में तशरीफ फरमा हैं। दादाजी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत हैं, नवाशें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। बेशक बेशक। 2-3 बड़ी खबरें इंपॉर्टेंट हैं, उनकी स्ट्रेटजिक अहमियत भी होगी। अब एला फिर मेरा लैपटॉप जड़ा ना बेचारा बांगा देन लाग थक गया दादाजी, थक गया। नया लैपटॉप इसके साथ हुई थोड़ी है वैसे सारा सोशल मीडिया इसी पे होता है। जंग लड़ी है दादाजी इसने। हाँ, पांचवी पुश्त है शबीर की मदाही में। ठीक, पाकिस्तान को न जनाब 2019-20 के माली साल में जो 30 जून 2020 को खत्म हुआ है, उस दौरान 23 अरब 12 करोड़ डॉलर जो है वो मसूल हुआ है। यार थोड़ा जो अपने को पालन, 23 अरब डॉलर जो है वो फॉरेन रेमिटेंसेस की सूरत में रिसीव हुआ है। अरब के करोड़ क्लियर करें। मैं अरब कह रहा हूँ। हाँ जी, अरब 23 अरब। हाँ, 23 अरब डॉलर पूरे माली साल में ना। टारगेट तो 20 का था। टारगेट तो था वो 6% ज्यादा, टारगेट 21 का था। ठीक है। तो और सबसे ज्यादा रेमिटेंसेस जो हैं वो आई हैं जून में। ठीक हो गया। कंस्ट्रक्शन सेक्टर को जो रिलीफ नहीं, दूसरी बात ये है कि लोग जो थे वहां से जो नौकरियां छोड़ के वापस आ रहे थे, वाइंड अप भी तो हुआ ना। तो पैसे उन्होंने बैंकिंग रिसोर्सेज से पाकिस्तान मुंतकिल किए होंगे ना। और जून में लोगों को नौकरियां तो नहीं ना मिली, लोगों की नौकरियां गई है ना। पर उन्हें मुल्क पूरी दुनिया के अंदर नौकरियां गई हैं लोगों की, और लोग वापस भागे हैं पाकिस्तान को। तो ज़ाहिर अगर किसी आदमी ने वहां पे 1 करोड़ 2 करोड़ रुपया या करोड़ 2 करोड़ दिरहम रखा हुआ है, तो उसने वो बैंकिंग चैनल से भिजवाना है ना, ब्रीफकेस भर के तो नहीं लाना। तो एक ये भी फैक्टर हो सकता है। और दूसरा फैक्टर जो आपने फरमाया कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट करें, आपसे सोर्स ऑफ इनकम नहीं पूछा जाएगा, तो लिहाजा बहुत सारे लोगों ने अपनी जो बाहर पड़ी हुई ब्लैक मनी होगी वो भी भेजी। भाईजान, मुश्तरी होशियार बाश, दादे का काम है बता देना। ठीक है। आखिरी दिनों के अंदर शाहिद खान अब्बासी साहब ने एक इम्यूनिटी स्कीम एमनेस्टिक स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई ना। हाँ, जवाब दे। जी बिल्कुल, हाँ जी करवाई। अच्छा, खान साहब ने कहा ये जाली स्कीम है, असल स्कीम वो होगी जो हम करवाएंगे। ठीक है। लिहाजा खान साहब ने आके स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई। यस, करवाई। उसके ठीक 3 महीने बाद शब्बर रजा साहब तशरीफ लाए, शब्बर जैदी साहब तशरीफ लाए, और उन्होंने इन दोनों स्कीमों के अंदर टैक्स एमनेस्टी का फायदा उठाने वाली पार्टियों को गिरफ्तार करके अंदर टाक दिया।
जी ऐसे ही है। वो जाके रोए पिटे अदालतों में कि जनाब ये इन्होंने हमारे साथ वादा किया था कि आपको बाद में कुछ नहीं कहेंगे। अदालतों ने भी मुंह दूसरी तरफ कर लिया और चंगी कुछ 6-6 महीने की दिहाड़ियां लगा के बाहर आए, जमानते जमूनते जाके कहीं सुप्रीम कोर्ट से हुई है। रियासत तो 1 मिनट में आंख बंद करती है। लिहाजा भाईजान है, मैंने आपको मुश्तरी होशियार बाश का नारा लगाना था, वो मैंने दिया है लगा, आगे आपकी मर्जी है। एक ही प्रॉब्लम है, हाँ? रियासत के पास होती ही क्रेडिबिलिटी है, अगर वो भी नहीं है तो कहाँ चले जाएं? तुम मुझे पटवारी लग रहे हो। नहीं मैं पटवारी नहीं। अच्छा, ये एक पहलू है। और वो लोग जो धड़ाधड़ इस स्कीम से इंट्रोड्यूस या मुस्तफीद होने के लिए पैसे वापस ला रहे हैं, उनकी खिदमत में अर्ज ये है कि देखिए इस वक्त तक पाकिस्तान के सर के ऊपर FATF की तलवार लटक रही है, ठीक है, और सितंबर की हमें डेडलाइन मिली है। सितंबर में वो फिर देखेंगे कि जो 27 या 28 पॉइंट उन्होंने हमें कहे थे कि इस पे अमल दरामद करो, और हम कहते हैं हमने 16 पे कर लिया, और वो कहते हैं तुम झूठ बोलते हो, तुमने सिर्फ 6 पे अमल किया है, बाकी पे जुज़वी अमल हुआ है, ठीक है। इसी बुनियाद के ऊपर उन्होंने कंटिन्यू किया है ना। अगर खुदा ना खास्ता हम थुड़कते हैं, वैसे कम इम्कान है, चीन अपना भाई है और चीन बैठा हुआ है वहां पे बोर्ड के ऊपर, और अब तो आजकल तो चीन सरबराह भी होता है। जी सरबराही आ गई उसके पास, ठीक हो गया। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर हम थुड़कते हैं तो एक बात, ठीक है, हमें ये तमाम जो चैनल है ना ये बंद करने पड़ेंगे, थुड़कें या ना थुड़कें। FATF की ग्रे लिस्ट में से वाइट में आने के लिए, वैसे यार अल्लाह खुश रखे अपने इसहाक डार को, हैं, और मजीद उसे खुशियां दिखाए अपने घर की। इब्राहिम जो है माशाल्लाह अब बातें करना शुरू हो गया है। डार ने मैनेज ठीक किया था, ठीक है, डार साहब ने 6 महीने में कोई शोर डाले बगैर जनाब निकाल के बाहर मारा था ग्रे लिस्ट में से। हाँ जी, जरदारी साहब के दौर में हम ब्लैक लिस्ट में थे जी। अच्छा जी, पहले ब्लैक से ग्रे में आया और फिर ग्रे से व्हाइट में ला के उन्होंने कहा एलो फोड़ काम हो गया, खप पाई नहीं, टास्क फोर्सें बन रही हैं, DG जनरल फलाना फलाना उसके अंदर है, और फलाना DG फलाना जनरल भी उसके अंदर है, और पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है। आय हाय हाय, मैं सदके जाऊं। अच्छा जी, अच्छा इसको थोड़ा सा आगे, अगर ग्रे लिस्ट से हमने बाहर निकलना है तो ये सारे चैनल बंद करने, तो इसका मतलब है कि ये मौजें यहाँ सितंबर तक है या अगले मार्च तक है, ये दरवाजे हो जाने हैं बंद, और कोई पता नहीं पार्टी गिरे बंद तो पगले आर खाने दर्जा साहब दे। पिछलों के साथ ये हुआ है ना, तो लिहाजा बहरहाल लेकिन रिमिटेंसेस अच्छी हुई हैं। $23 अरब हमें $2 अरब ज्यादा मिल गए, $2.25 अरब इससे, और ये लीगल पैसे हैं, इस पे FATF कोई इतराज भी नहीं उठा सकता। एक बात तो ये होगी, ठीक हो गया। दूसरी बात जो है, जो अहम खबरों में से है वो ये है कि पाकिस्तान ने यौम कश्मीर वाले दिन इंडिया के लिए अफगानिस्तान की ट्रेड वाया वाघा बॉर्डर यानी कि वाया लैंड रूट जो है वो खोल दिए। बंद हमने कभी भी नहीं की थी, लेकिन हम कहते थे जमीन के रास्ते आए, तो सिंबॉलिकली बड़ी अहमियत है जी इस। पहले तो खैर गंडा सिंह वाला बॉर्डर की भी खुली होती थी और वाघा की भी ट्रेड रूट खुला होता था, और कंधारी नार जो थे उनके ट्रक भर भर के इधर से जाया करते थे। और हमें याद है बचपन में उन ट्रकों पे बैठे हुए पठानों को हम छेड़ते थे, हैं, और वो मैं कहना नहीं चाह रहा, पठान में पठान है ये कह के, और वो आगे से हंसते थे और जवाब में हमें जो थे ना वो मारा करते थे। इतना इतना बड़ा वो सेब अनार होता था, अनार मारते थे, जो कैच कर लेता था ठीक था, जो गिर जाता था नीचे वो फिर नीचे से उठा रहा होता था। बड़ा कमाल का लाहौर का माहौल होता था जी। ये फिरोजपुर रोड से गुजर के बागा सिंह की तरफ जाते थे, गंडा सिंह की तरफ, गंडा सिंह की तरफ। वो खैर वो जी पाकिस्तान ने कश्मीरियों को तोहफा दिया जी। जिस तरह पाकिस्तान का स्टेटस खत्म किया ना, कश्मीर मकबूजा कश्मीर का स्टेटस खत्म किया खसूसी, और उसको भारत के अंदर जम करने का ऐलान किया, तो हमने कहा वाह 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 बहुत अच्छे, एलो फड़ो करतारपुर कॉरिडोर। इसी तरह उन्होंने आजकल कश्मीरियों को रोजाना की बुनियाद के ऊपर 7-8 लोग जो वह शहीद करते हैं जाली पुलिस मुकाबलों में, जाली फौजी मुकाबलों में, तो उसका हमने खुश होकर हाँ फड़ो एक्सेस भी ले लो। हालांकि कोविड-19 का बहाना बना के ये वाला जो रास्ता है ये आइंदा कई मजीद महीनों के लिए बंद रखा जा सकता था। कल अभी मैं रोड के जरिए यूरोप जाने का ना अपना एक पुरानी हसरत है, उसके तहत मैं ना गूगल के ऊपर मैप के ऊपर ना नक्शे बना के देखता रहता हूँ, है कि जनाब जो फ्रैंकफर्ट है वहां पे जाने का जमीनी रास्ता, भाई गूगल कहता है कि कोई जमीनी रास्ता खुला नहीं होया पुत्र, बाय एयर जाना है तो जाओ जी,
ٹھیک ہے, گوگل بھی نہیں آپ کو بتا رہا کہ آپ زمینی راستے سے ادھر جا سکتے ہیں. گوگل یہ نہیں بتا رہا آپ کی خارجہ پالیسی کتنے پوری کمال ہے. دنیا نے گوگل کے اس کا کرونا کا بہانہ بنا کے, کووڈ-19 کا بہانہ بنا کے تو بند کیے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہم نے کھول دیا. اس کا مطلب ہے ہم نے کشمیریوں کو بتایا کہ ہم تمہارے ساتھ کتنی کظاہر یکجہتی رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. این اس دن جس دن یوم شہدائے کشمیر منایا جا رہا تھا, اس دن ہم نے یہ حرکت کی ہے. تو ہم نے نہیں, ہماری حکومت نے کی ہے جی. ہم پہ جو مسلط ہو گئے ہیں نا جی, سارے جو بھی مسلط ہوئے ہیں, انہوں نے یہ حرکت فرما کے پوری قوم, بے حس مردہ اور بے ضمیر قوم کو ایک اور کچوکا لگایا کہ شاید یہ جاگ جائے. لیکن چلو چھوڑو پرے, شاید یہ کوئی نہیں جاگنے والی قوم. اچھا جی, اچھا ایک اور بڑی خبر ہے. جی بتائیے. میرے لیے بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, ٹھیک ہے. یو ایس آرمی کی ایک نیوز ویب سائٹ ہے جس پہ پینٹاگون اپنی خبریں جاری کرتا ہے. تو آج میں صبح اٹھا ہوں, رات 2 بجے سویا ہوں, تو اس وقت تک تو یہ خبر نہیں تھی. صبح اٹھا ٹھک کر دی خبر میرے متھے پہ وجی ہے کہ امریکہ نے 92 جہاز اور ٹینک اور آرمی آرمڈ پرسنل کیریئر جو ہے 92 وہ انڈیا پہنچا دیے ہیں. اور یہ خصوصی آپریشن جو ہے, یہ جو ان کے ٹرانسپورٹ ہوائی جہاز ہیں ان کے ذریعے عمل میں لایا گیا ہے. کیوں ہے وہ لداخ والا سین؟ جی, لداخ کے اس میں امریکہ نے سپورٹ کیا ہے, اور انہوں نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ نہ صرف انڈیا ہمیں اس کے پیسے دے گا بلکہ مزید بھی ہم سے خریدے گا. تو یہ ایک تشویشناک خبر ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ خطے کے اندر حالات نارمل ہو گئے ہیں تو نہیں ہوئے. چلے اچھا, وار اگینسٹ ٹیرر وہ بھی بھگتے ہیں. آہو, جس طرح ہم نے بھگتیا. آہو, انہوں نے پہ گئی نا وار اگینسٹ. جی دادا جی, چین کہتا ہے کہ ہم نے اس جھڑپ میں کوئی اسلحہ استعمال نہیں کیا. اچھا, جس میں ان کے 20 لوگ مرے تھے انڈین فوج کے. چپیڑوں سے مار دیے 20 بندے. چپیڑوں سے نہیں مارے, جیکی چین کی فلم نہیں تو نے دیکھی کراٹے سے. تو وہ انہوں نے بڑی صدیوں پرانی ہے نا بیسیکلی, تو بیچاروں کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا جب انہوں نے اپنی آزادی کی جنگ لڑی ہے چینیوں نے, تو بیر ہینڈڈلی لڑنا ہوتا تھا, ٹھیک ہے. تو خالی ہاتھ سے کہ اس کی کون سی گردن پہ رگ ہے جس کو میں نے دبانا ہے, اس نے بھی ہوش ہو جانا. تو اب وہ گلوان ریور جو ہے نا, وہ تو مار کے تھلے سوٹ دے رہے ہیں, تو زیادہ لوگ جو ہیں وہ انہوں نے بے ہوش کر کے پھینکے, وہ ڈوب کے مار گئے. اوکے, اچھا, ٹھیک ہے. اب چونکہ دونوں کے درمیان سیز فائر ہوا ہے نا, تو اب گلوان ریور میں سے جو ڈیڈ باڈیاں نکلنی ہے نا, گنتی بڑھنا شروع ہو گئی نا. پہلے انڈیا نے کہا جی ہمارے 3 بندے مرے, ٹھیک ہے, پھر ایک دم بڑھا کے کہا 20 مرے. پچھلے 2 دنوں سے انہوں نے کہا کہ جی 21 مرے ہیں, آج کہا ہے 23 مرے ہیں. اچھا, تعداد بڑھ رہی ہے. تعداد بڑھ, جیسے وہ صلح ہوئی ہے نا, تو اب وہ اس کی بیسمنٹ میں جو ڈیڈ باڈیاں فریز ہو گئی ہوں گی. جی مطلب اوپر سے انہوں نے پہاڑی سے بے ہوش کر کے نیچے پھینکا, دریا تک ریڑتا آیا, ہو سکتا مر گیا ہو, زخمی ہوگا تو پانی میں ڈوب کے مار گیا. پانی ٹھنڈا ہی ہے نا سے, اوپروں تھے بھی بہار دے مراسی سن, ٹھیک ہے, ٹھنڈ نہ مار, ٹھیک ہے. انہوں نے ہاتھی نہیں مارے, انہوں نے ٹیکنیکلی مارے, بے ہوش کر کے پانی میں پھینک دے, پانی میں ڈوب کے مار کے, اللہ خیر. تو خیر جناب, اپنا بینکوں کو کہا گیا ہے کہ جناب وہ 5% اپنا پورٹ فولیو جو ہے انویسٹمنٹ کا وہ مخصوص کریں ہاؤسنگ سیکٹر کے لیے. اچھا جی. اور اس کے ساتھ ایک خبر اور میں چاہتا ہوں سامنے کے نام راجہ کامران نے دے دیا, تو وہ بھی آپ پڑھ لیں, ٹھیک ہے. پچھلے 1 مہینے کے دوران مختلف شعبوں میں اسٹیٹ بینک کی طرف سے کہی گئی مقدار خرچ نہ کرنے پر اسٹیٹ بینک نے 8 بینکوں کو اربوں روپے کا جرمانہ کیا ہے. کہ اسٹیٹ بینک نے انہیں کہا کہ اتنے پیسے تم نے ایگریکلچر کو دینے ہیں. انہوں نے کہا جی ایگریکلچر کو نہیں دینے, تھی جرمانہ لے لو ساڑھے کو. اگر اربوں روپے 1 ارب سے زائد کا جرمانہ ہوا ہے اسٹیٹ بینک کی طرف سے, تو میرا مطلب ہے, اس کا مطلب ہے بینک اپنی جگہ پہ مستقل مزاج ہے, تو وہ ہاؤسنگ کو تو دیں گے نا. دادا جی, آپ 8 بینک کہہ رہے ہیں, خبر 15 کمرشل بینکوں کی چھپی ہوئی ہے. اچھا, تعداد بڑھ گئی ہے. اچھا جی, میرے گھر سے نکلتے وقت تو 8 تھے, اسٹوڈیو آتے تک 15 ہو گئے. 1 ارب 68 کروڑ روپے کے جرمانے جو ہیں ان 15 کمرشل بینکوں پہ عائد کیے ہیں. یعنی 10 12 کروڑ جو ہے وہ جرمانہ دے دیا ہے, لیکن قرض نہیں دیا. انہوں نے. مزہ آیا دادا جی, بڑی مستقل مزاجی ہے یار. یہ تو سیدھی تو اس صورت کے اندر بینک جی اپنی 5% جو ہے لوننگ کا, اللہ کرے جی یہ ہو, اس سے کوئی جمپ سٹارٹ لگے, کیونکہ اس وقت پاکستان کے اوپر جو حکمران مسلط ہیں انہوں نے اکنامک ریوائول اس کے ذریعے دیکھنی شروع کی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اس پہ ہم ایک ویلا کر چکے ہیں. ابھی میں آخری خبر پڑھ لوں. جی نہیں, آخری 2 خبریں میرے پاس. ایک تو یہ ہے کہ سول ایویشن اتھارٹی کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کا اصولی فیصلہ ہو گیا. ایک جو ہوگی وہ جہازوں کی جو آمد جامد اٹھان
اور لینڈنگ ہے, उड़ान ठीक है, اڑان جو اڑان اور لینڈنگ جو ہے اس کی مانیٹرنگ کرے گی, اور دوسرا جو سفید رنگ کا پاؤڈر جہازوں میں پڑتا ہے نہیں میرا مطلب ہے دوسرا جو جہازوں کو چلانے والے پائلٹ ہو گئے ہیں, پائلٹ جی جی پائلٹ ہو گئے, اور جناب ایئرپورٹ کے اوپر جو لینڈ کی سہولیات اور سرٹیفکیشنز وغیرہ جو ہو گئی اس کو ڈیل کرے گی. ٹھیک ہے جی, ठीक है. ٹھیک ہے. تو اللہ معافی دے. لو جناب, یہ ایک خبر چھپی ہوئی ہے ماہرین کے حوالے سے, اور اس میں کہا گیا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کی اپورڈ ٹریجیکٹری بڑی ٹھیک جا رہی ہے. آپ کیا کہہ رہے تھے کل؟ جی ٹھیک جا رہی ہے, ابھی تک تو ٹھیک جا رہی ہے. دیکھیں مارکیٹ, لیکن آپ وہ بوٹ کا اسٹرکچر, وی بوٹ اسٹرکچر کا بھی تو بات کر رہے تھے. پہلے وہ 39,000. بھائی ہمارا کام جو ہے وہ لوگوں کو خبردار کرنا ہے, ایجوکیٹ کرنا. جی ٹریجیکٹری 39,000 اور 41,000 تک کی پروجیکشن دے رہی ہے, یہ بات بالکل درست ہے, لیکن جو اس کے بعد توقع ہے وہ نہیں اس میں خبر میں بتایا گیا. اچھا نہیں, وہ تو بھائی پارٹی ہمیں 37,000 کی کہہ رہی تھی, 37,000 کی ٹریجیکٹری. تو 36 ساڑھے 36 تک تو آ گئی مارکیٹ. اچھا اچھا اچھا, مارکیٹ میں تیزی رہی. اچھا 2,000 ہور ساڈے والوں ہی پا رہا بھائی تم. جی, اور وہاں سے پھر خطرہ ہے کہ مارکیٹ وہاں سے اٹھ کے یا تو 45 پہ جائے گی, نہیں تو پھر نیچے تو ہے ہی ہے. لیکن 45 سے تو پھر اس نے واپسی کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو مال اپنا پہلا جو بیچنا ہے وہ آپ نے 39 سے پہلے بیچ لینا ہے, تاکہ دوبارہ جب ڈپ لے, اگر وہ 39 کراس کر کے 45 کی طرف رواں ہوئی تو دوبارہ خرید لیجئے گا, وہ جھوٹا بھی جھوٹ لیجئے گا. جی, لیکن اگر 39 سے واپسی شروع ہوئی تو نقصان تو نہ ہو آپ, بچ جائیے گا. آہو دادا جی بریک کا وقت ہو گیا, مارو بریک کا. سامنے کرام پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ سماعت فرما رہے ہیں. وقفہ دادا پوتا شو کے ساتھ رہیے. اچھی بھرپور نیند, حسین خوابوں سے سجی, ہر لمحہ سکون, ہر کروٹ آرام دہ. سپنوں کی دنیا میں جا کر تو دیکھو, ورلڈ کلاس ٹیکنالوجی, انمیچڈ کمفرٹ, UK فون لا کر تو دیکھو. یہ خوشیاں, یہ تہوار بڑھائیں بہت سا پیار, لے جائیں اپنوں کے پاس, لائیں شخصیت میں نکھار. ہمارے لباس ہماری پہچان, سب لباس ہمارے. احمد فیبرکس, چوک چوبرجی, لاہور. نیشنل فلور اینڈ جنرل مل پنجاب آٹا کے لیے چنتی ہے سونے جیسی سنہری گندم اور یقینی بناتی ہے 100% غذائیت. پنجاب گولڈ آٹا آپ کو دے ایکٹیو لائف, تاکہ آپ مسکراتے رہیں, گنگناتے رہیں. بہو اب گاؤں جاتے ہوئے میں بھی پنجاب گولڈ آٹا لے کر جاؤں گی. امی جان اب آپ کو گاؤں جانے کون دے گا؟ پنجاب گولڈ آٹا, چکی آٹے سے کہیں بہتر. بریک کے بعد دادا پوتا شو میں خوش آمدید. پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ سماعت فرما رہے ہیں. سامعین کرام, پروگرام کے اس حصے میں آپ کے پیغامات شامل کرنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. دادا پوتا شو میں شامل ہونے کے لیے فیس بک کے تھرو آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں. ہمارے فیس بک پیج کا ایڈریس ہے facebook.com/دادا پوتا شو آفیشیل, یا فیس بک کی سرچ بار میں لکھیے دادا پوتا شو. ہمارا پیج آپ کے سامنے آ جائے گا. اس پیج پر پروگرام سے پہلے فیڈ بیک پوسٹ موجود ہوتی ہے. پوسٹ کے انڈر کمنٹ کیجیے اور دادا پوتا شو تک اپنی بات پہنچائیے. سامعین کرام, دادا پوتا شو سننے کے لیے آپ YouTube پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے, youtube.com/دادا پوتا شو آفیشیل, یا آپ YouTube میں سرچ کریں دادا پوتا شو. ہمارا چینل آپ کے سامنے آ جائے گا. اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے. آپ کو روزانہ دادا پوتا شو کے نوٹیفیکیشن YouTube کے تھرو مل جایا کریں گے. دادا پوتا شو سے متعلق نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 03134850 315 0313 48 50 315. جی دادا جی, فیڈ بیک شروع کر دوں؟ بالکل جی, بسم اللہ بسم اللہ. پہلا میسج اجمل میاں کا ہے. کہتے ہیں دادا جی, بقرعید کے بعد میں ویجیٹیبل فارمنگ اور فیٹرنگ پروجیکٹ اسمال اسکیل پر شروع کرنے جا رہا ہوں, اپنی رائے سے نوازیے گا. بہت اچھا ہے جی, بہت اچھا ہے. یہ جو ہے نا بحران جو اس وقت ہے کرونا کا, اس میں جو سروائیول لے گا وہ کھانے کا بزنس لے گا, کھانے کی فوڈ سپلائی چین کا بزنس سروائیول لے گا, ٹھیک ہے, اور لے رہا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا جو بزنس سروائیول لے گا وہ کرونا ریلیٹڈ جو چیز سپلائیز ہوں گی ان کا ہوگا. تو ضرور کریں جی اس کو,
اور ایکسپورٹ کی، اور اب تو جو عسکری میٹ ہے وہ بھی چل پڑی ہے. آج وہ عید کے حوالے سے کہہ رہے ہیں قربانی ہم سے کروائیں. کروا تو لی ہے پوری قوم نے. نہیں تے قربانی کرواؤ، گوشت کوئی سپلائی کرنے دی گل نہیں کر رہے، قربانی کرواؤ. یعنی کہ اچھا جی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. قربانی کی کھالیں یا شوکت خانم کو دی جائیں گی، یہ میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، یا ڈاکٹر طاہر القادری کو. ویسے قادری صاحب کدھر ہوتے؟ کینیڈا. سنا ہے کوئی جھیل کے اندر بیٹھ کے کشتی کھڑی کر لیتے ہیں اور مطالعہ فرماتے ہیں. وہ باد خواب مجھے بتا رہا تھا. ظاہر ہے آج کل کام جو نہیں ہے، مندہ چل رہا ہے. مندہ چل کیا کیا اس قوم نے بھی بھگتے ہیں. ویسے یار اے قوم تیرے حسن کمالات کی خیر، اس نے پھر آ جانا ہے کہ ریاست سیاست نہیں ریاست بچاؤ، اور پھر اس کے کرائے کے لوگ جو ہوں گے وہ اس کے گرد مالے ڈال رہے ہوں گے، اور ہماری قوم پھر کہہ رہی ہوگی. یار دیکھیں عالم دین تو کمال کا ہے نا. یہ وہی فلسفی ہے کہ دیکھیں نا، ملک تباہ کر دیا، اکانومی کو 20 سال پیچھے لے گیا، خارجہ کے محاذ کے اوپر کشمیر سرنڈر کر دیا، سب کچھ، لیکن بندہ تو ایماندار ہے اور ہینڈسم بھی ہے. ٹھیک ہے نا. اسی طرح طاہر القادری نے جناب تباہی پھیر دی پکڑ کے. ہر سویلین دور میں اس کو درد ذہ اٹھتی ہے، وہ حملہ آور ہو جاتا ہے اسلام آباد کے اوپر. لیکن عالم دین تو اچھا ہے نا یار. ٹھیک ہے نا. یہ وہ اسی پارٹی کا آرگومنٹ. اور جب دادا میں تمہیں دساں جی، فیملی میں ایک یوتھیا بزرگ تھے، ناک میں دم کیا ہوا تھا. یہ پچھلے دنوں میں گیا ہوں تو بڑے انہوں نے نا آم مجھے کاٹ کاٹ کے کھلائے. میں کہ کی حال ہے؟ نہیں سیاست گال نہیں کرتی. لوگ کہیں کہ عالم دین کمال کے، اور جب دادا پوتو شو میں بات ہو تو 295C کا مقدمہ ہمارے خلاف جعلی آدمی. یہ بتاتا چلے نا کہ ہم نے مقدمہ ان کا بھگتا ہے. طاہر القادری نے بھی بھگتے آیا بھائی، ایسی کوئی چھوٹی موٹی شخصیت نہیں ہے. طاہر القادری نے ساڑھے خلاف 295C کا مقدمہ درج کروایا تھا کہ ہم نے طاہر القادری کی شان میں گستاخی کر کے دراصل شاعر اسلام کا مذاق اڑایا ہے. طاہر القادری صاحب اپنا وکیل وکھانا مینوں جنہیں تمہانوں یہ مشورہ دیتا سی، اس نے یہ مقدمہ کروا کے جناب کے بیاف کے اوپر بلاسفیمی کی ہے. اگر ہمارا موڈ ہوتا نا کوئی آپ کو ذلیل کرنے کا تو ہم جوابی طور پہ آپ پہ 295C ڈالتے. اب ہیں کون؟ لیکن ہم نے کہا یار آپ بھی بھگت لیں، باقی ہمیں مار رہے ہیں آپ بھی مار لیں بھائی. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، اللہ تو ہے نا. ٹھیک ہے نا. ہائے پھر اللہ ایسا کرتا ہے کہ پھر مری کے سینیٹوریم میں کینسر سے تکلیفیں پھر پورا جہان سنتا ہے. موت نہیں آتی جب تک تکلیف ان چیخوں کی تعداد مکمل نہیں ہو جاتی. جی علی حسین اور حمزہ نے دبئی سے میسج کیا. آپ دونوں کا میسج اسٹاک مارکیٹ سے متعلق ہے کہ کیا یہ رائٹ ٹائم ہے انٹری لینے کا؟ اس سلسلے میں بات ویسے تو ہو چکی، لیکن اگر کسی نے انٹری بھی لینی ہو تو بہت دھیان سے لے، کیونکہ مارکیٹ کافی چل کے اوپر آ گئی ہے. کافی چل کے اوپر آ گئی ہے، اور 2000 پوائنٹ مطلب سوری اگر 3900 پہ بھی اس نے قتل عام کرنا ہے تو 2000 پوائنٹ ہی رہ گئے نا. ویسے یار آپس کی بات ہے 28 سے چلی، 28,000 پہ ہم نے ہوکا لگایا، 29 پہ ہم نے لگایا، 30 پہ ہم نے لگایا، 31 پہ ہم نے لگایا، اور 32 پہ کہا بس اب اس کی واپسی کا انتظار کر. ٹھیک ہے نا. یہ نہ 28 پہ چڑھا، نہ 29 پہ چڑھا، نہ 30 پہ چڑھا، نہ 31 پہ چڑھا، 32 33 34 35 36 پہ آگے کہتا ہے میں خریداری کر لا. تو میرے بیٹا عام لینگتھ پہ ہو نا، اتنا کرارا تیرے منہ کے اوپر ریپٹا پڑے نا کہ مزہ آئے یار. ویسے یار ہم جو ہے وہ 4 ماہ پہلے بھاڑ جھونک رہے تھے جب کہہ رہے تھے کہ اینٹری لے لو. مثال کے طور پہ OGDC نے 73 کا لو لگایا، آل ٹائم لو اس نے پوسٹ کیا، اس کے بعد وہ 115 پہ چلا گیا. TRG 12 سے اٹھا، اس نے 36 مار دیا. اب تو چیزیں بہت ڈینجرس بھی ہو سکتی ہیں. چیزیں ڈینجرس ہو سکتی ہیں بھائی، کافی خطرناک ماحول ہے. ٹھیک ہے دھیان سے. دوسرا سائیڈ ایک حوالے سے ان کا فیصلہ بہتر تھا، کیونکہ جب یہ انٹری کا کہہ رہے تھے اس وقت ڈالر جو تھا وہ 152 کا تھا، تو انہیں کم شیئر ملنے تھے. اب 168 کا ہے، اب انہیں زیادہ شیئر ملیں گے. لیکن اس کا فائدہ تو بیٹھے بیٹھے ان کو پروفٹ ہو گئی. دبئی والی پارٹی کے لیے ہاں ریالوں والوں کو تو فائدہ ہو گیا، ریالوں والوں کو فائدہ ہو گیا. لوکل بندے کو نہیں فائدہ ہوا کیونکہ اس نے انفلیشن ہیج نہیں کی. لوکل بندے نے PTI کو ڈونیشن نہیں دی تھی نا تبدیلی. اگر لوکل بندے نے بھی اتنی ڈونیشن دی ہوتی جتنی دبئی والوں نے دی تھی تو پھر ان کو بھی فائدہ پہنچانے کے لیے پارٹی کو پالیسیاں لاتی. ٹھیک ہے ظاہر ہے. ہاں. ناصر کمبو پوچھتے ہیں کرونا وائرس کی صورتحال پر روشنی ڈال دیں. کرونا وائرس کی صورتحال پر روشنی کیا ڈالنی ہے؟ ہم نے کیا روشنی ڈالنی ہے؟ جو سورج چڑھتا ہے چاند چڑھتا ہے تو پوری دنیا دیکھتی. نظر نہیں آ رہا آپ کو کہ ہم نے ٹیسٹوں کی تعداد ادھی کر کے رولا پا دیا کہ کرونا ختم ہو گیا، کرونا ختم ہو گیا. اب دیکھیں نا دنیا نقد تو دے نہیں رہی کچھ. ہسپتال بنا کے دے دیا. چینیوں نے کہا اے ہسپتال بنوا لو ساڑھے کو، اور
बना भी दिया, हमने कहा को फिजिबिलिटी बनेगी, फिजिबिलिटी के बाद कोई कॉन्ट्रैक्ट होगा FWO के जरिए, NLC के जरिए, हम कॉन्ट्रैक्ट लेंगे और फिर अन्नी मचाएंगे उसके अंदर, ठीक है। लेकिन उन्होंने कहा जी अस्पताल चाहिए, जगह दसो जिसे चाहिए। हमने एक जगह दिखाई, महीने बाद जाके उन्होंने अस्पताल ही बना दिया। बताइए, वैसे ये सामने कराम, ये चीन के पास एक्सपर्टीज है दुनिया भर के अंदर कि वो 30 दिनों में अस्पताल खड़ा कर रहे हैं, उन्होंने खड़ा कर दिया जी अस्पताल, ठीक है। हमें बड़ा गुस्सा है इस बात का, अब हम उसके खिलाफ मुहिम चलाने लगे। पहले तो वो दुल्हनों वाली मुहिम चलाई थी ना कि चीनी यहाँ से दुल्हने लेके जा रहे हैं, ठीक है, झूठी कैंपेन जो चलाई थी हमने, अब वो पड़ रही है अपने मुंह के ऊपर, ठीक है। इंडियन हर फोरम के ऊपर हमारी माँ बहनें करते हैं कि तुम तो बहनें बेटियां बेचते हो। और ये जो है फिफ्थ जनरेशन की वार वाले, देख लें आपने कितनी बड़ी हमाकत की थी। हम वो गुनाहगार लांदा दरगाह हमने उस वक्त भी कहा था और उठाए गए थे कि ना करो, ये पाकिस्तान के खिलाफ जा रही है, ये पाकिस्तान को भुगतनी पड़ेगी, हर फोरम पे भुगतनी पड़ेगी। अब भुगतनी पड़ती है, हर फोरम पे इंडियन आके हमारा मजाक उड़ाते हैं, और ये टोटल मुकम्मल जामे तौर पे झूठ, बददियानती और बदजुबानी थी, और कुछ भी नहीं। लेकिन जो यूथियों जैसी कौम है उसके साथ बंदा क्या बात कर सकता है। आगे चल, जल्दी मैसेज खत्म। जुगत आई है। कुरान के 33% जो हिस्सा है उसमें उसके मुखातबीन यहूदी हैं। कुरान ने यहूदियों से मुखातिब होना पसंद किया, उस वक्त की अहले यूथ से वो तभी मुखातिब नहीं हुआ। नहीं, उस वक्त के अहले यूथ कौन थे? अबू जहल रिसारे? नहीं, अबू जहल तो ये अहले यूथ में नहीं था। अबू जहल काफर था, डट के काफर था। फिर अब्दुल्ला ने भी होगा खारजी, जो कहते थे कि तुम सही इस्लाम प्रैक्टिस नहीं कर रहे, हम असल इस्लाम प्रैक्टिस, जिन्होंने खुलफा को शहीद किया जी। और फिर खारजियों ने गांध डाला ना जी पूरे इस्लाम की तारीख, वो आज तक नहीं संभाला जा रहा। असल यूथिये जो थे वो खारजी थे, कि जो कहते हैं तुम्हें नहीं पता 5.8% GDP जो है ये हराम है। ये जो मनफी इशारिया, अब तो 1.37% हो गई है, ये जो मनफी 4% जो है, मनफी 4.4%, ये है असल हलाल और शरई। वो खारजी हैं, वो खारजी हैं जो ये कहते हैं। ये खारजी आज से नहीं है, 1400 साल पहले से बकवास कर रहे हैं जी। नेक्स्ट मैसेज अब्दुल मोहसिन का। सलाम दुआ के बाद कहते हैं, दादाजी मैं सऊदी अरेबिया से पाकिस्तान मूव होना चाहता हूं, अगरचे मेरे पास सऊदी अरेबिया में जॉब भी है, और मैं ये भी जानता हूं जैसा कि आपने कहा कि पाकिस्तान की इकोनॉमी में जॉब्स और बिजनेस के हालात मखदूश रहेंगे, लेकिन फिर भी मशवरा दें और उम्मीद दिलवाइए। मैंने BBA किया हुआ है, 2 मिलियन की मेरे पास सेविंग है और मैं अपना काम स्टार्ट करना चाहता हूँ। बेटा, मैं आपको आने या ना आने का कोई मशवरा नहीं दे रहा, मैं आपको सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि मईशत पाकिस्तान की जिन हालात पे चली गई है, इन हालात से वहां तक तो भूल जाएं आप, जहाँ पे मियां नवाज शरीफ या इसाक डार छोड़ के गए थे, उसको तो आप भूल जाए ना, वो ख्वाब ख्याल हो गए वो बातें। हम इस वक्त मनफी मईशत के अंदर है, सुकड़ती हुई इकोनॉमी के अंदर है, ठीक है। इसको वापस सस्टेनेबल इकोनॉमी में, अगर वध नहीं रही तो घट भी नहीं रही, 0 पे आ जाए, 0 पे लाने के लिए भी अभी मबलग 3 साल दरकार हैं। इस साल जो है वो मनफी इशारिया 4% पे तो हुकूमत मान गई कि मईशत गई है। अगले साल डॉक्टर हफीज पाशा साहब शेख साहब नहीं, पाशा साहब फरमाते हैं कि मनफी 3.5% पे है, जबकि हुकूमत कहती है कि नहीं जी मनफी 1.7% यानी मनफी 2.25। पहले भी हुकूमत कहती थी ना पिछले साल के हमने 3.5% पे तरक्की की थी, जो झूठ निकला तो वो 2.25% निकली ना। यहाँ पे भी वही सूरत हाल है कि पाशा साहब कहते हैं जी 3.5% नेगेटिव जा रहे हैं, कहते नहीं मनफी 2.25% नेगेटिव जा रहे हैं, ठीक है, मनफी 2.25%। ये मनफी 2.25% जो है अगले 2 सालों में, यानी 1 साल ये और 2 साल मजीद, इन 3 सालों में मईशत जो है वो 0 पे आएगी, ठीक है। और इफ एवरीथिंग वेंट वेल विच इज नॉट वेल, हाय इफ एवरीथिंग वेंट वेल विच इज नॉट वेल बढ़ाओ, ठीक है। लेकिन अगर हर चीज आइडियल हो जाए तो फिर अगले 5 साल लगेंगे इस मईशत को इस काबिल बनाने में कि हम मुस्तकबिल में 2%, 3%, 5% तरक्की के बारे में सोचना शुरू कर। ये इतनी मनफी जगह पे ले आए हैं। ऐसी सूरत के अंदर अभी तो बेरोजगारी हुई ही नहीं है, अभी तो महंगाई हुई ही नहीं है। आपको पता नहीं यहाँ पे क्या होना है, लोगों ने छीननी है, ठीक है। अब मैं अर्ज करूं, मोहल्ले गली में कहीं जगह पे आप फिर रहे हो, जो आपसे भीख मांगता है ना
وہ کہتا ہے کھانا کھلا. اب وہ پیسے نہیں مانگ, کھانا مانگتا ہے. کھانا مانگ. ٹھیک ہے, آپ اسے 10-20 روپے دے دیتے ہیں, وہ آپ کا شکریہ ادا کر کے چلا جاتا ہے. ٹھیک. اور بعض جو ہوتے ہیں ان میں سے وہ آپ کی گاڑی کے ساتھ لٹک جاتے ہیں, اور آپ سوچتے ہیں میں نے دروازہ کھولا ہی کیوں تھا, میں نے شیشہ نیچے ہی کیوں کیا تھا. مطلب باقاعدہ آپ جب ہلکی سی گاڑی موو کریں تو آپ کو خطرہ ہوتا ہے کہ یہ گر جائے گا, اسے چوٹ لگ جائے گی, آپ اس کی اس بلیک میلنگ سے بلیک میل بھی ہوتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, ابھی اس اکانومی نے اپنے جو سوشل انڈیکیٹر ہیں ان کو فردر لو کرنا ہے. ایسی صورت کے اندر میں تو اپنے کسی عزیز کو, کسی بچے کو, کسی بیٹی کو یہ مشورہ قطعاً نہیں دے سکتا کہ آپ پاکستان واپس تشریف لائیں. ٹھیک ہے, سعودیہ کی اکانومی ڈپریس ہوئی ہے. سعودیہ کی اتنی کریڈیبلٹی ہے کہ آئی ایم ایف جو سے ہے وہ $54 ارب دے دے گا ادھار. ہماری تو اتنی کریڈیبلٹی بھی نہیں ہے. 54 ارب کیا, ہمیں $5 ارب دیتے ہوئے انہوں نے ناک کی لکیریں نکلوا دی. رائٹ ناؤ تو ہماری فائنینشیل کریڈیبلٹی کی یہی صورتحال ہے نا. اس صورت کے اندر وہ اکانومی زیادہ سیف ہوگی اگر آپ کے پاس وہاں پہ جاب ہے تو قطعاً میں نے 3 دفعہ کہا ہے, میرے آقا کی سنت ہے کہ جب انہوں نے کسی چیز کے اوپر شدت کا اظہار کرنا ہوتا تھا, اصرار کرنا ہوتا تھا, تو 3 دفعہ فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہو گیا. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ 3 دفعہ قطعاً واپسی کا نہیں سوچنا. سمجھیں یہ دروازہ ہے ہی نہیں, یہ کھڑکی بند ہو گئی. کوئی ایڈونچر نہیں, کوئی پنگے بازی نہیں, کوئی ایڈونچر. کم از کم اگلے 8 سال نہیں, اگلے 8 سال کے لیے پلان کریں کہ میں نے کینیڈا میں جا کے کیسے آباد ہونا ہے, میں نے آسٹریلیا کیسے پہنچنا ہے, میں نے بچوں کو باہر کے اچھے سکولوں میں کیسے پہنچانا ہے. یہ واپسی والی کھڑکی بند. دادا جی زندگی ہے کتنی, یہاں ہر 10 سال بعد کوئی نہ کوئی ایڈونچر ہوا ہوتا ہے, کتنی کی زندگی ہے. بس کیسے پلان کریں پھر ہم پاکستانی. جو میرا ویژن ہے, جو مجھے نظر آ رہا ہے, جس طرح یہ اسٹوڈیو میں مجھے مائک نظر آ رہا ہے, سامنے بلب لگا ہوا نظر آ رہا ہے, یا تو بیٹھا ہوا نظر آ رہا ہے, یا لیپ ٹاپ کا پنکھا گڑ گڑ لیپ ٹاپ کا پنکھا ساڈا خراب ہو گیا, لیپ ٹاپ خراب ہو گیا, اے نظر آ رہا ہے. بالکل اسی طرح سامنے نظر آ رہا ہے کہ اگلے 8 سال بہت مشکل ہے. اور سامعین اکرام, بات ذہن میں آ گئی ہے, اس لیے اس کو اس کے ساتھ نہ جوڑا جائے, لیکن پھر بھی جوڑا جائے. ٹھیک ہے, بچے کو کہیں اگر اس نے اس سال انٹر یا اے لیول کرنا ہے, وہ فوری طور پہ HEC کی ویب سائٹ کے اوپر جائے. وہاں پہ 3 اسکالرشپس ہیں, ایک CSC کا چائنا کا ہے, ایک اپنا ہنگری کا ہے, اور ایک امریکہ کا ہے. ٹھیک ہے, ان تینوں میں انٹر لیول کے بچوں کے والدین کو کہہ رہا ہوں جنہوں نے اس سال انٹر کرنا ہے, وہاں پہ جا کے چیک کرے, اپنی سوٹیبلٹی دیکھے. خبردار اگر اس نے وہاں پہ انجینئر یا ڈاکٹر بننے کی کوشش کی, یہ پینڈوؤں اور جاہلوں کے شعبے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر نہیں جانا. یہ جاہل لوگ جو ہیں یہ میڈیکل اور انجینئرنگ کے اندر اتنا میرٹ بنا دیتے ہیں, دنیا بھر کے اندر گند ڈالا ہوا ہے پاکستانیوں نے جا کے, ان کو کوئی تیسرا شعبہ ہی نہیں آتا. ٹھیک, لہٰذا ان اسکالرشپ کے اندر گھس جائیں. وہ آسان بھی ہوتے ہیں, وہ اسکالرشپ آسان بھی ہوتے ہیں, مل بھی جاتے ہیں. ٹھیک ہے, مجھے اس بات کی خوشی ہوئی ہے کہ اس سال میں نے 2 بچوں کو شروع سے لے کے آخر تک گائیڈ نہیں کیا, ساتھ میں ان کی کاؤنسلنگ بھی کی کہ بیٹا آپ کو ہی ملے گا, آپ نے تسلی کے ساتھ لگے رہنا. ٹھیک ہے, اور الحمدللہ دونوں بچے کامیاب ہو. ٹھیک ہے, اب وہ جا رہے ہیں ملک سے باہر پڑھنے کے لیے, ہمارے لیے دعا کریں گے. وہاں جی ٹائم اوور ہو گیا, سمیٹیں. چلیں سامعین اکرام, اچھی بات جو ہے وہ اس کی اہمیت بہت ہے دنیا کے اندر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر قیامت کا سور پھونک دیا جائے اور آپ کے ہاتھ میں بیج ہو یا چھوٹا پودا ہو اور اتنا ہی وقت ہو کہ آپ اس کو زمین میں لگا سکیں, تو آپ اس کو زمین میں لگا دیجیے. یہ سمبولک ہے ان کی بات کی. جب وضاحت کرتے ہیں فقہا ہیں اور مفسر, تو وہ کہتے ہیں کہ اچھی بات کی جو حیثیت ہے وہ ایک پودے کی ہے, وہ نیکی کی ہے, وہ کر دینی چاہیے, کیونکہ دوسروں تک پہنچے گی تو وہ پھل لائے گی. ہو سکتا ہے کوئی کس ذہنی حالت میں بیٹھا ہو اور آپ کا یہ پیغام موصول ہو اس کو, اور وہ اس کے اوپر عمل کرے اور اس کا بھلا ہو. یہ بالکل ویسے ہی ہے. تو اچھی بات جب آپ کو پتہ چلے تو آپ اس کو آگے کر دیا کرے, کم از کم ایک بندے تک تو پہنچائے نا, پھر اللہ تعالیٰ اس کو تناور درخت بنا دے گا. تو ہمارے بھی یہ اچھی بات ذہن میں آئی. بچے کی کاؤنسلنگ کریں, بچے کو کہیں کہ بیٹا کوئی زیادہ نمبروں کی ضرورت نہیں ہوتی, صرف آپ کے سمارٹلی پلے کرنے کی, سمارٹلی آپ کو چوز کرنا ہے. زیادہ کمپٹیشن والے ایونیوز پہ نہیں جانا, کم کمپٹیشن والے ایونیو پہ جانا ہے. آپ 250 ڈاکٹروں کے ایک ہسپتال کے اندر ایک ڈاکٹر بننا چاہو گے, یا اس کا جو CEO ہوتا ہے وہ بننا چاہو گے. بچے کو اس طرح قائل کریں.
जो सारे 250 डॉक्टरों को भेड़ बकरियों की तरह डील करे, ठीक है, तो वो बच्चा फौरन कहेगा नहीं मैं तो बड़ा। फिर बेटा ये MBBS जो है ये वक्त का ज़िया है, आजकल तो बिल्कुल है और पाकिस्तान में तो बिल्कुल है, ठीक है। हर पेंडू बच्चा और बच्ची जो आती है भाई डॉक्टर बनना या इंजीनियर बनना, उसे कोई तीसरा डिसिप्लिन नहीं आ रहा होता, लिहाजा वो इसमें घुसते हैं और कंपटीशन की अत मचा देते। मैं गुज़िश्ता 10 साल से इसकी तबलीग कर रहा हूँ कि ये शोबे जो हैं ये पाकिस्तान के लिए ओवर साइज्ड हो गए, ठीक है। इन शोबों के अंदर बच्चों को मत भेजें, नए बड़े सारे दुनिया के अंदर शोबे खुल गए। IT जो है वो इतना बड़ा शोबा है, इतना बड़ा शोबा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से शुरू होता है और फिर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट तक आता है, ठीक है। इसलिए बाकी शोबों की तरफ भी बच्चों को जो है वो नजर दौड़ाएं। अल्लाह आपको आसानियां अता करे और आसानियां खल्क़े खुदा में तकसीम करने की तौफीक अता करे। आमीन आमीन दादाजी, बेहद शुक्रिया। सामने कराम पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो आप समात फरमा रहे थे। ये था आज का दादा पोता शो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। अपने मेज़बान वसीम अहमद को दादाजी के साथ इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपसे मुलाकात होगी कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अच्छी भरपूर नींद, हसीन ख्वाबों से सजी, हर लम्हा सुकून, हर करवट आराम दे। सपनों की दुनिया में जाकर तो देखो, वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी, अनमैच्ड कंफर्ट, UK फोन लाकर तो देखो। ये खुशियाँ, ये त्योहार बढ़ाएं बहुत सा प्यार, ले जाएं अपनों के पास, लाएं शख्सियत में निखार। हमारे लिबास हमारी पहचान, सब लिबास हमारे। अहमद फैब्रिक्स, चौक चौबुर्जी, लाहौर। नेशनल फ्लोर एंड जनरल मिल पंजाब आटा के लिए चुनती है सोने जैसी सुनहरी गंदम और यकीनी बनाती है 100% ग़िज़ाइयत। पंजाब गोल्ड आटा आपको दे एक्टिव लाइफ ताकि आप मुस्कुराते रहें, गुनगुनाते रहें। बहू अब गांव जाते हुए मैं भी पंजाब गोल्ड आटा लेकर जाऊंगी। अम्मी जान अब आपको गांव जाने कौन देगा? पंजाब गोल्ड आटा, चक्की आटे से कहीं बेहतर।